अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तज्ज़ियों के प्रोग्राम मेरे मुताबिक में खुश आमदीद। मैं हूं शजिया नियाज़ी और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, सबसे पहले तो अपने व्यूअर्स का कंसर्न आप तक पहुंचाना चाहूँगी। कुछ दिनों से हमारा प्रोग्राम ऑन एयर नहीं जा रहा था, जिस पर आपकी मौजूदगी से ज़्यादा आपकी गैर मौजूदगी ज़्यादा महसूस की है उन्होंने। इसका मतलब पता क्या है? जी कि दोबारा फिर गैर मौजूद हो जाना चाहिए। नहीं, ये वो अलार्म, वो कंसर्न है इसके बारे जिंदगी में में। होता है बाज़ औक़ात। लेकिन बहरहाल अल्लाह का करम है और उन सब का बहुत शुक्रिया ही अदा कर सकते हैं हम जी, जिन्होंने गैर मौजूदगी महसूस की। यहाँ तो लोगों की मौजूदगी महसूस नहीं होती। बहरहाल आप आगे चलें। जी हम आगे चलते हैं, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। कल पनामा लीक्स की सेकेंड एपिसोड रिलीज़ होने वाली है। कई इंकशाफात एक्सपेक्टेड हैं। पहली एपिसोड ऑलरेडी इन डिस्कशन है। आप अगली किस्त की बात कर रहे हैं तो उसको छोड़ें, जी पहले पिछली किस्त से निपट लें आप, ठीक है? और ये जो बात मैंने लिखी भी है, कही भी है मुख्तलिफ फोरम्स पे, कि अगर पनामा लीक्स के नतीजे में जो कुछ कौम के सामने आया, अगर कौम को उसका जवाब नहीं मिलता तो ये सकूत ढाका के बाद इस बदनसीब कौम के साथ दूसरी बड़ी ज्यादती होगी, ठीक है? ये मुल्क बहुत बुरी तरह खोखला हो चुका है। एक मैसेज जा चुका है आप आवाम को, आपकी आइंदा नस्लों को, कि ये लावारिस हैं ये मुल्क। यहाँ एहतसाब नाम की किसी शय का कोई वजूद नहीं है। यहाँ कोई चीज़ अपने मुत्तकी अंजाम तक नहीं जाती। कल की किस्त पनामा की क्या लेके आती है, मुझे उससे कोई दिलचस्पी नहीं। जो आ चुका उसके बारे में, और टॉप टू टो इमरान ने एक बड़ी खूबसूरत बात की है कि जी प्राइम मिनिस्टर के साथ मुझे भी आप साथ ही मेरा भी सिलसिला। प्राइम मिनिस्टर साहब ने तो ये कहा है कि मैं पार्लियामेंट में कोई वजाहत नहीं दूंगा। अच्छा देखें ना, आपको क्या लगता है ये जमहूरियत का हुस्न है हसन साहब? ये जमहूरियत का हुस्न नहीं है जी, ये जमहूरियत का बाजार हुस्न है। ये जमहूरियत की नापाकी, गलाजत, जिस पार्लियामेंट को, अच्छा जब इनको खतरा महसूस होता है तो ये पार्लियामेंट को बहुत ग्लैमराइज करते हैं, जैसे पता नहीं यहाँ साधुओं का, कुछ संतों का, औलिया का कोई इज्तिमा है। खुद ये उस पर थूकते भी नहीं, ना वहाँ घुसते हैं, और अब कहते हैं हम पार्लियामेंट को जवाब नहीं देंगे। जी क्या औकात है फिर इस पार्लियामेंट की? क्या ज़रूरत है? किस भाव पड़ती है ये लोगों को? और बहरहाल बात चली थी अगली किस्त से, नहीं, मुझे पिछली किस्त के नतीजों का इंतज़ार है, और उसमें लॉक स्टॉक एंड बैरल, जो टॉप टू टो, ये बहस नहीं है कि जी वो घिसी पिटी बात है। ये चंद बातों की शुरुआत मैंने खुद की हुई है। जी, कभी चोर अपनी चोरी की वजाहत करो भाई, ये बाकी हैं उनका भी देखा है। और सबसे खूबसूरत मैं समझता हूँ कि जो आखिरी जो पता चला है इमरान ने, बहुत लॉजिकल है कि मुझे भी साथ लपेट लो भाई, बाकियों की बारी भी आती जाएगी बाद में। प्राइम मिनिस्टर को इस वक्त प्रैक्टिकली ऑपोजिशन तो एक है, पीटीआई जी, उसका सरबराह इमरान है। तो बाकी ये सारा ढोंग है कि मैं ये कहूँ कि मैं खुद को एहतसाब के लिए पेश करता हूँ, लेकिन अमलन ये पेशी है ज़बानी कलामी। अमलन क्या है कि ऐसी की तैसी तेरी, तू मेरा एहतसाब करके तो देख, ये तो है अमलन। बाकी ये तो टोटल टोपी ड्रामा। आपने मीटिंग में बड़ी खूबसूरत बात की थी लीडरशिप की, कि लीडर वो होता है जो इट लीड्स अमंग इक्वल्स। हाँ देखो, इसमें खूबसूरत बात है, प्राइम मिनिस्टर को तुम्हें लीड करने का बड़ा शौक है, क़यादत करने का बड़ा शौक है। लीडर बेसिकली होता क्या है? द फर्स्ट वन अमंग द इक्वल्स। हर चीज में प्रोटोकॉल लेने का शौक है ना, आगे आगे हैं, कौम से खिताब फरमाने का, हर चीज में आगे आगे। जब एहतसाब आता है तो पीछे पीछे, सुभान अल्लाह भाई। तो ये सिलसिला खत्म होना चाहिए, वरना फिर एक बात है पक्की बात, जैसे चीजें एवेपोरेट नहीं कर जाती, तहलील हो जाती हैं, डाइल्यूट हो जाती हैं, यही हाल है। तो आपको लगता है कि कोई नतीजा निकलेगा या फिर वैसे ही और मामलात की तरह डिफ्यूज हो जाएंगी चीजें? रिकॉर्ड फॉर द लास्ट 70 years शर्मनाक है, भयानक है, गंदा है, गलीज है। यानी एक मामूली घटिया से
گورنمنٹ فنکشنری کے گھر سے اگر لگ بھگ 1 ارب روپیہ، وہ ایک قسط ہوگی. بیسیکلی وہ پیسے ٹرانزٹ میں ہوں گے. جی وہ ایک کھیپ تھی جو پکڑی ہے آپ نے. ایسی پتہ نہیں کتنی کھیپیں وہ سیکرٹری صاحب کھا گئے ہوں گے. کوئی پناما پہنچ گئی ہوگی، کوئی پتہ نہیں کہاں پہنچ گئی ہوگی، سمجھے کوئی پراپرٹی ہوگی، پتہ نہیں کہاں کیا ہوگا. جی یہ ایک معمولی گورنمنٹ فنکشنری. اس سے آپ اندازہ لگاؤ کہ اس ملک میں اقتدار اور اختیار کا اصل مطلب کیا ہے. اگر ایک سیکرٹری لیول کا صوبائی سطح پہ ایک آدمی جو ہے وہ اتنا پیسہ اس کے گھر سے، جسے میں ایک قسط کہہ رہا ہوں، برآمد ہو سکتا ہے، تو سوچو ذرا اس کے پولیٹیکل باسز کیا کرتے ہوں گے. بالکل. یہ جو سر دھڑکی بازیاں لگاتے ہیں، کروڑوں روپیہ خرچ کرتے ہیں، چھتر بھی کھاتے ہیں، لتر بھی کھاتے ہیں، در در بھی جاتے ہیں، ایم این اے ایم پی اے میں خدمت کرنے نہیں. اس سے اندازہ لگاؤ کہ ہائیسٹ لیول پہ، ہائر لیول پہ اور پھر ہائیسٹ لیول پہ یہ ان کی کھربوں کی دہاڑیاں ہوتی ہیں. یہ ایویں آف شور وغیرہ نہیں ہوتا. ہاں ایک اور بات جی جی چلتے چلتے وہ آپ سن لیں کہ اگر یہ ایک نئی لاجک آئی ہے، وہ نیا جینیس اتار رہے ہیں میدان میں. ہاں جی ایک نیا اترا ہے، اس نے نئی لاجک کے بھی جہانگیر ترین کے بچوں کو اگر حق ہے تو پرائم منسٹر کے بچوں کو نہیں. وہ پہلی بات یہ ہے بھائی کہ جہانگیر ترین تیسری بار پرائم منسٹر ملک کا، دوسری بار کیا وہ پہلی 2 بڑی جماعتوں میں سے ایک پولیٹیکل پارٹی کا تا حیات صدر ہے. کوئی مطلب کو حیا کرو، کوئی موازنہ کرتے وقت شرماتے بھی نہیں. اچھا تیسری بات، جی یہ ساری بات بکواس سمجھو آپ. تیسری بات یہ ہے کہ بھائی وہی سارے سوال بچوں کے ہی حوالے سے جہانگیر ترین سے بھی پوچھ لو، لیکن تم جواب ضرور دو. بالکل. چلے میرے مطابق میں وقت ایک چھوٹی سی بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ٹو میرے مطابق. حسن صاحب، نواز شریف صاحب نے کہا ہے دہشت گردی اور دھرنوں میں کیا فرق ہے، دونوں ترقی کا راستہ روک رہے ہیں. یار یہ کمال کے لوگ ہیں. سچی بات ہے، ہم بھی زندگی میں جھوٹ چھوٹ کو بول لیتے ہیں، لیکن اتنے بڑے تضادات، اتنے بڑے جھوٹ بولنے کے لیے پتہ نہیں کس قسم کا مٹیریل درکار ہے، کس قسم کا مائنڈ سیٹ، کس قسم کی تعلیم، کیسی تربیت چاہیے. مطلب مجھے گن پوائنٹ پہ کو کہے اگر میں ان کی جگہ پہ ہوتا میں اس طرح کی بات نہیں کرتا. وجہ ہمارے پرائم منسٹر کی اپنی سیاسی تاریخ جی مار دھاڑ سے بھرپور ہے. اس کی اتنی لمبی مثالیں ہیں کہ ایسے 50 پروگرام بھی کم پڑ جائیں گے. سمجھ آئی؟ تب تو نہیں خیال آیا. بے نظیر بھٹو سے لے کے آن ورڈز جو کچھ وہ جب کیا تھے مصطفیٰ جتوئی وغیرہ، یہ مطلب ٹوٹل تحریک فلان، تحریک نجات اور پتہ نہیں کیا کیا کرتے رہے ہیں یہ خود. اصل پرابلم یہ ہے کہ اصل دہشت گردی احتجاجی نہیں، اقتصادی ہے. وہ ایک ایسی دہشت، دیکھو جو سادی دہشت گردی ہے نا، اس کے نتیجے میں گرنے والی لاشوں کا ریکارڈ موجود ہے. جی کتنے ہزار آدمی مارا گیا، ٹھیک ہے. اقتصادی دہشت گردی کے نتیجے میں مرنے والے کروڑوں لوگوں کا کوئی حساب نہیں. اس ملک کا جو پاورٹی لائن پہ، اس ملک کی جتنی آبادی پاورٹی لائن پہ لنگڑے لولے کیڑے مکوڑوں کی طرح رینگ رہی ہے، یہ جتنا جرم ہوتا ہے اس کا منیمم، میں کہتا ہوں خالی جیب جو ہے نا وہ جرائم سے بھرتی ہے. یہ جتنی خودکشیاں ہو رہی ہیں 90% جرائم، ان کے پیچھے یہ سارے اقتصادی دہشت گرد جو ہے نا اصل مجرم وہ ہیں. لیکن بدنصیبی یہ کہ یہ میں دہشت گردی کے زمانے میں یہ بات کیا کرتا تھا، میں یہ نئی بات نہیں، یہ نیا ماحول ہے، اس میں نئی ٹرمینالوجی نو. بہت پہلے میں کہتا تھا کہ لوگوں اس سے ڈرو، چونکہ دہشت گردی نا بم بلاسٹ ہوتا ہے، خود کش جیکٹ پھٹتی ہے، چیتھڑے اٹھتے ہیں، خون بہتا ہے، دھماکہ ہوتا ہے، اس پہ توجہ جاتی ہے. جو سسک کے مر رہے ہوتے ہیں نا ان میں چونکہ ایلیمنٹ آف ڈرامہ نہیں ہوتا، وہ کروڑوں میں ہے.
اقتصادی دہشت گرد کروڑوں کے قاتل ہیں. اگر وہ ہزاروں کے قاتل ہیں نا, یہ کروڑوں کے, اور یہ اس ملک کے مستقبل کے. اس کی وجہ ہے کہ ہمارے بچوں کو یہ میسج جا رہا ہے کہ یہ رول ماڈلز ہیں. میں نہیں رول ماڈل ہوں گا, کوئی اور نہیں ہوگا. رول ماڈل کیا ہوگا؟ وہ جو پکڑا گیا ہے نا, وہ جس کے گھر سے تقریباً 1.25 ارب 1 ارب روپیہ نکلا ہے, اور جسے میں کہہ رہا ہوں وہ کھیپ تھی ٹرانزٹ میں, جتنی کھیپیں جا چکی ہیں. سو اصل کرمنلز احتجاجی وغیرہ فضول بات. اقتصادی اگر ہم دھرنوں اور جلسوں کی بات کریں, وہاں جو عورتوں کے ساتھ جو سلوک ہوا وہ پی ٹی آئی کی مینجمنٹ پر ایک سوالیہ نشان تو ہے. وہ سوالیہ نشان ہمارے اجتماعی کردار پہ ہے. اس کی بھی جڑیں, اگر اس کا کوئی اسے کھوجی کہتے ہیں, اگر کوئی کھوجی ہو, جی کوئی معاشرے کا کھوجی ہو, وہ اس کا کھوج لگائے تو کھرا اقتصادی دہشت گردوں تک جائے گا. یہ ہمارا اجتماعی کردار. وجہ یوتھ سفوکیٹڈ, فرسٹریٹڈ, جاہل, ان پڑھ, جنہیں ہر طرح کی محرومی. 22 سال کے 20 سال کے بے روزگار لڑکے, وہ بھائی کہتے ہیں نا جوانی دیوانی ہوتی ہے, یہ ٹھیک ہے, اس دیوانگی کو چینلائز کرنا ہوتا ہے. جی اب وہ بیلے پھر رہے ہیں. یہ اجتماعی, یہ تو ہو گیا پی ٹی آئی کا, تو جھوٹ بولتے ہیں. یہ تو آپ کے ہر چوک کی گلی محلے کی کہانی ہے. یہاں تو قبروں میں لیٹی ہوئی خواتین وہ محفوظ نہیں ہیں. روز کیا پڑھتے ہو آپ؟ اجتماعی زیادتی, فلانی زیادتی, ڈھمکانی زیادتی. تو آپ نے پکڑ لیا پی ٹی آئی کا مجمع. کوئی شرم بھی نہیں آتی, اپنے گریبانوں میں جھانکو. یہ اجتماعی چہرہ بنتا جا رہا ہے. دیکھو اس سے لگتا کیا ہے, یہ چہرہ بہت بدصورت ہے. اس کو بنایا گیا ہے بدصورت, اور اس کو اس طرح کا بنانے میں انہی لوگوں کا بنیادی کردار ہے جن کو میں اقتصادی دہشت گرد کہہ رہا ہوں. اور وے بیک جب میں یہ کہا کرتا تھا کہ یہ دہشت گردی جو ہے نا, اس میں خون بہتا ہے, بوٹیاں اڑتی ہیں, اس پہ ماتم کے ساتھ ساتھ ادھر دھیان دو ان لاشوں پہ جو زندہ پھر رہی ہیں, اور وہ لاشیں جن کو دفنایا بھی جاتا ہے, پرسانہ حال کوئی نہیں ہوتا, سمجھ نہیں آتا, وہ کہتے خودکشی کر لی. کوئی نہیں کہتے بھوک سے مر گیا, کچھ جہالت سے مر گیا. یہ جو کچھ آپ کو دکھائی دے رہا ہے, لڑکی ماری گئی ہے نا, اس کو پہلے ڈرگ کیا گیا, بے ہوش کیا گیا, پھر اس کو اس کا گلا دبایا گیا, پھر اس کو زندہ جلایا گیا. اس کے پیچھے بھی یہ قتل ہے, اس قتل کے پیچھے بھی یہی لوگ ہیں. کیسے؟ یہ بات سادی نہیں ہے. یہ ہے, وہ کہتے ہیں نا, مگس کو باغ میں جانے نہ دیجو کہ نہ خون پروانے کا ہوگا. شہد کی مکھی جائے گی, شہد بنے گا, شہد کے چتے میں سے موم نکلے گی, موم بتی بنے گی. یہ اس طرح کا لمبا ہے. اس پہ پروانہ آئے گا, اس پہ وہ جل جائے گا. یہ قاتل ہے. اچھی اعلیٰ ایجوکیشن 70 سال میں دی ہوتی تو آپ کی یوتھ اسی طرح کرتی. یہ اتنے غلیظ اور گندے ہوتے ہیں, یہ اسی طرح جانور نما ہوتے ہیں. سو لیٹس ناٹ کنفیوز ایشوز. اٹ از ناٹ جسٹ پی ٹی آئی. جی یہ اوور آل آپ کی صورتحال ہے نا بہت خراب. میرے مطابق میں وقت ایک چھوٹی سی بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. میرے مطابق میں ایک بار پھر خوش آمدید. حسب صادق خان بس ڈرائیور کا بیٹا لندن کا میئر بن گیا, جو کہ پہلے مسلمان لندن میئر کا اعزاز بھی ان کو حاصل ہوا. یار غریب و غریب, کس بات پہ دندیاں نکالیں گے ہم لوگ؟ یہ ڈوب مرنے کا مقام ہے, یہ ماتم کا مقام ہے, یہ وہیں بن گیا. مجھے ایک بات بتاؤ, جی لندن میں تو ہو گیا, یہاں تمہارے لاہور میں بس ڈرائیور کا لڑکا اس ملک کے پرائم منسٹر کے بیٹے کو الحمدللہ ہیں جی ہرا کے, یا کسی ارب پتی یا کھرب پتی کے بیٹے کو ہرا کے لاہور کا میئر ہو سکتا ہے؟ بتاؤ. کن کاچے کا نہیں ہو سکتا. پورا تمہارا عالم اسلام ہے, پڑا لاڈلا برادر اسلامی. جی مجھے بتاؤ کون سا ایسا برادر اسلامی ملک ہے جہاں کسی ریڑے والے کا, ٹانگے والے کا بیٹا, کسی بس والے کا, بس ڈرائیور کا بیٹا یہاں پہنچ جائے جہاں وہ پہنچا ہے؟ تو اس پہ خوش ہونے اور دندیاں نکالنے سے زیادہ سوچنے کی ضرورت ہے.
अपने अपने गिरेबानों में झांकने की जरूरत है, शर्मिंदा होने की जरूरत है। ये जो लॉर्ड नजीर नहीं हमारे दोस्त हैं, तो मैं कहा करता हूं कि लॉर्ड नजीर अगर यहां होता ना, अब तो वेस्ट के बारे में भी वहां बैठ के जिन्होंने लॉर्ड बनाया उनके बारे में भी वो रंग बिरंगी बातें वो कर लेता है। यहां होता ना, जीरा जीरा कह के मार देते उसको, ओ जीरे जी। और चाल यार छोटे, समझ आई बात? ये औकात है और ये फर्क है उनमें और हम में, जिनके बारे में हम क्या कहते हैं कि वो माशरे बेराह रवी का शिकार हैं, उनमें बेहयाई है, हालांकि मामला बिल्कुल उलट है। दुख है मुझे इस बात का। बात बात पे वेस्टर्न एजेंडा, वेस्टर्न हाँ कि नहीं, सादिक मेयर हुआ तो लंदन का, लाहौर में कोई सादिक। सुप्रीम कोर्ट हुक्म दिया है कि शहर में 15 दिनों में बिलबोर्ड हटा दिए जाएं जिनसे जान जाने का खदशा है। नहीं और किसी को हो ना हो, जी मुझे तो सुप्रीम कोर्ट से बड़ा डर लगता है। बहुत अच्छी बात है जी, लेकिन एमी मुझे ख्याल आया आपके इस सवाल पे हाँ जी। कि बिल बोर्ड्स और होर्डिंग्स वगैरह के गिरने से इंसानी जान को खतरा हो सकता है। कितने बंदे मर जाएंगे? 10, 20, 50, 100, 500, क्या फर्क पड़ता है? तो इस मुल्क में ऐसे बिल बोर्ड्स और होर्डिंग्स मौजूद हैं जो गिरते हैं ना, और मुसलसल गिर रहे हैं करोड़ों लोगों पे, उनकी गर्दनों के मनके टूट जाते हैं, उनकी हड्डियां चटक जाती हैं, उनके भेजे उनकी खोपड़ियों से। क्योंकि ये मैं जिन बिल बोर्ड्स की बात कर रहा हूँ, मैं जिन होर्डिंग्स की बात कर रहा हूँ, उनके वजन बहुत ज्यादा है। तो अच्छी बात है हर तरह के बिल बोर्ड्स और होर्डिंग्स की तरफ अगर ध्यान जाए हमारी। चलिए आखिर में अगर आप अपने व्यूअर्स के लिए साहब एक शेर सुना दे तो। न दिखाई दे जी, न सुनाई दे, मुझे क्या खबर कि तू कौन है। वाह, इस नोट पे हम अपने व्यूअर्स से इजाजत चाहेंगे। लिखना ना भूलिए MMR.TV पर। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।